بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد رجا آفیشیل چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان سناؤں گا، آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے. تو شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا تم میں سے کوئی شخص اس بات سے عاجز ہے کہ ہر روز 1000 نیکیاں کمائے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ بیٹھے ہوئے لوگوں میں سے ایک نے پوچھا، ہم میں سے کوئی شخص 1000 نیکیاں کس طرح کما سکتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہ 100 بار سبحان اللہ کہے، اس کے لیے 1000 نیکیاں لکھ دی جائیں گی اور اس کے 1000 گناہ مٹا دیے جائیں گے. صحیح مسلم کی حدیث ہے. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے. سبحان اللہ کی تسبیح صبح اور شام 100 100 مرتبہ ضرور پڑھا کریں. اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.